نام یزید مٹ گیا ماضی کی گرد میں، نام یزید مٹ گیا ہے ماضی کی گرد میں، ہے آج بے دلوں پہ حکومت حسین کی۔ اکھا پوچھ کے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ اب آپ کے سامنے حاجی الحرمین، دنیا شیعت کا درخشان ستارہ، مصحف کی دنیا میں محترم نام، بحر المصحف، جناب ناصر عباس موت کی مجلس عزا سے خطا فرمائیں گے۔ برخاندان جناب سیدہ بلند تر صلوات۔ بسم الله
قسم مکہ دی عزت دی قسم
ਵਲਹਦੀਨ ਜਿਹੜੀ ਕਾਬਾ ਨਾਲ ਮੁੜੀ ਹੋਈ ਕੰਧ ਨਹੀਂ ਫਰਮੈਂਦਰ ਮੈਂ ਕੋ ਈਂ ਦੀ ਕਸਮ ਵੱਧ ਪੈ ਫਰਮੈਂਦਰ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਫਰਮੈਂਦਰ ਮੈਂ ਕੋ ਈਂ ਦੀ ਕਸਮ ਸਰਗੋਦੇ ਆਲੇ ਇਤਨੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਚਾ ਕੇ ਪੈ ਫਰਮੈਂਦਰ ਜਿਹੜਾ ਨੇਜ਼ੇ ਬਰਾਬਰ ਸੂਰਜ ਹੋ ਸੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮੈਦਾਨ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਸੀ ਹਰਾਮੀ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ ਅਲੀ اللہ نے جتنے نبی بنا کے بھیجے
نبی نال پیار اس تواڈے سارے نبی نال انوکھا پیار سمجھ آندی نہیں پیارے ہیں قبلہ سارے آدم پیارا نو پیارا جناب یعقوب سب پیارے لیکن آمنہ دلال نال بولو نبی جو سادے دی تعریف ہے ذرا چہرے تو تو پتہ لگے بھائی خوشی ہے یعنی کہ پیارے سارے آمنہ دلال نال انوکھی محبت ہے انوکھا بھائی جان پیار پیار دی حد ہو گئی خود پیار دے جو تے تو نہ بنا مہا میں کوئی شے نہ بنا نہیں سمجھ آ گئی جو تے کو نہ بنا مہا میں کوئی شے نہ دیکھو میں کچھی دی زبان جینیا کھان جو مندہ سیرہ نامڑا لی عادت اٹھتی ہوئے پیا فرمائیں دے تیری نالین در صدقہ میں جہان کو رزق پیا دے تیری نالین دا صدقہ میں اللہ جہان کو رزق دیا یعنی کہ توانے سارے نبی نال کھاتا ہی اللہ دا علیہ دے کوئی انوکھی محبت ہے انوکھا پیار جناب نوبی دا نبی تو سب بولے گھر جڑے مو باندے جناب نوبی دا بابا نبی 2500 سال عمر ہے 950 سال تبلیغ دا پیریڈ تے مخلوق تکلیف دیتی اذیت پہنچائی تانے دیتے پتھراؤ ہویا اخیر تنگ پہ کے حضرت نوح نے دست دعا بلند کی تے خدایا کہہ کر نہیں من دے خالق آقا جو اتنا جلدی من منجنا تے کو نبی بڑا کے کیوں تھے نہیں سمجھا نہیں تے کو جو عہدہ نبوت دیتا کس واسطے ترکڑا ہو میرا کام تا نہیں سمجھا منا یہ تیرا فیل میرا کام آتا ہے نبی بنا منا مخلوق کو سمجھا منا یہ تیرا کام نہیں مندے تو سمجھا کوشش کر پالنے والا وکریاں وکریاں گلن کر دیں خالق اب آپ جواب دے مسیر اللہ خدا دنا منا پالنے والا وکریاں وکریاں عجیب عجیب گلن کر دیں خالق اب تو سمجھا ہی نہ پالنے والا میں سمجھا ماں خالق آگا تیرا کام تو سمجھا اللہ نوح کو آکھے تو سمجھا جناب موسیٰ دا دور آیا عوام کٹھی تھی میں اپنے مقصد علی پاسے بڑا ذہن انہیں لے کے آ رہے ہیں جناب موسیٰ دا دور آ گیا بندہ تنگ کی تا دستے دعا بلند کی تے پالنے والا کہ کرا خالق آگا تو آپ جواب دے میں تا نہیں دینا جواب تو جواب جناب نوح کو بندے آئے جناب یعقوب کو آئے جناب ایوب کو آئے کیوں میرے خاموش دوستو دور بدلتے رہے حالات بدلتے رہے وقت گزرتا رہیا تواڈے سارے نبی دا دور آ گیا چند بندے آمنہ دے لال کول آئے تے انہاں تانا مار گیا تھا پتر تیرا مر گیا تے نسل تیری ختم ہو گئی ہن کے کرے سے نبی جڑے جو میں جواب دیواں خالق کا کرنا لال اے کرے سے جواب تیری چھاتے میں اللہ اس ویلے صورت آ گئی انا آتے ہم نے ان کو کوثر عطا کی گل نکل گئی ہے نا ہم نے تم کو کوثر عطا کی ایک ترجمہ کراں جے بعد ہی سمجھ ہو جائے اللہ پیا دے گھبرا نہیں میں زہرا جیسی تھی تے کو عطا دباؤ کھولتے ذرا اوپر رکھو یعنی کہ اللہ پیا دے میں تینوں زہرا جیسی دختر عطا بیٹی عطا اور ایسی بیٹی جیڑی رحمت یا میں سمجھا نہیں سگا یا بڑا ذہن حاضر نہیں دو جو ہکے پتر نعمت ہوں دے جی ہاں جی رحمت ہوں ایک دفعہ بس سنو پتر نعمت ہی کی بلا رحمت ہے اس تو اچھا جملہ نوت کی کلو گن کے آوے جیندہ پیو عالمین دی رحمت زہرہ محمد واسطہ
العالمین دی رحمت سیدہ سلام اللہ علیہا مصطفیٰ واسطے والے اج تواڈے سارے گھراں دا ایک رواج ہے جتنے ماشاء اللہ بڑے عزت والے آباب بیٹھو بڑے عزت والے آباب کوئی خوشامت نہیں مولا دے گھر کھڑ کے پیا نہ ایسی اللہ طبیعت بنائی نہیں جو بھی کو لوڑ ہے دیوے چنگے تا تاں پیا دا چنگے بیٹھے مولا دے بڑے وفادار چہرے تو پتہ لگ گیا نا بھی سائیاں دی تعریف دے منہ تو پتہ لگ دے کتنے خوش بندے تھے تواڈے ساڈے گھراں دا رواج ہے کہ جس ٹائم پیو مندر وڑسی دھی اٹھی کھڑو سی بسم اللہ بابا جی آ گیا ابو جان آ گیا والد صاحب آ گیا یہ رواج ہے نا جڑے ویلے پیو ویسی دھی اٹھی کھڑو سو بسم اللہ بابا جی آ گئے رے خیر مال ہاں میری عزت والی دھی میں آ گئی یعنی کہ دوسرا تے اسا گھر ویسو دھی اٹھی سی ایتھا دھی آندی ہے محمد اٹھی نے تو سمجھ آندی نہیں دے دوئے ہاتھ نہ گنیا سجے ہاتھ نہ پہلے پہلے چوندا وقت اکھی تے لا کے سراں دی بلا کے آکھیا تو میری زندگی سبحان اللہ ایسی معانی پتہ نہیں میرے ذہن وچ کی ہا جی میں بسم اللہ واہ واہ اللہ صحت دے بھائی ظفر نو بڑا سونا جی جملہ آکھا سا زہرا گواہ میں نہ بھی پڑھوں چھوڑ دیتا لیکن انہاں دا اشارہ ہے بے وضاحت ضرور کرو ہاتھ کیوں چمدا ایمان نال دسو جنا ہتھاں کو نبی چمدا تازیانے دے ڈاہ دے آمد دا ٹائم ہوندا ہے
ਵਧੀਆ ਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜੇ ਨਾ, ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਣ ਗਏ ਬੱਚੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜਾ। ਰੱਬ ਦਾ ਹੀ ਰਿਵਾਜ ਆ, ਰੱਬ ਦਾ ਕੀ ਰਿਵਾਜ ਆ, ਜਿਸ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਥੀ ਵੰਨੇ ਆ ਤੇ ਜੇ ਦਿਹਾੜੇ ਟੋਲੀ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਖਾਣਾ ਪਕਾ ਕੇ ਧੀ ਪੁਆਜ ਦੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੰਝੂ ਪੈ ਗਈ। ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਕਿਬਲਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਰਬ ਦਾ ਇੱਕ ਰਿਵਾਜ ਆ, ਸ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਕਿਬਲਾ ਉਹਦੀ ਅੰਮਾ ਖਾਣਾ ਪਕਾ ਕੇ ਬੇਟੀ ਪੁਜਾ ਕੇ ਲੈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬਤੂਲ ਦੀ ਡੋਲੀ ਆਈ ਅਮੀਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਘਰ, ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਤੇ ਸੂਰਜ ਜੋ ਉਭਰਾ ਨਬੀ ਪਲੰਗ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਬਾਈ ਜਾਨ ਕਦਮਾਂ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂ ਰੋ ਪਏ ਨਬੀ ਠੱਡਾ ਸਾਬਰਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਸਹਰਾ ਬੂਰੇ ਤੋਂ ਦੀਦੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੇਂਦਾ ਕਰਾ ਕਿਸ ਖਿਆਲ ਇਸ ਨੂੰ ਜਗਨ ਮਰਵਾ ਹੈ ਕਰ ਛੋ, ਮੇਰੀ ਸਹਰਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਦੀਦੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਖਾਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਸਾਂ ਖਾਣਾ ਪਕਾਓ ਮੈਂ ਸਹਰਾ ਖੁਆ ਦੇ ਆਉਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਕਵਾਜ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਤਾਈਆਂ ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਨੌਕਰਾਣੀਆਂ ਨੇ ਖਾਣਾ ਪਕਾਇਆ, ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੈ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ, ਖਾਣਾ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾੜਿਆ ਮੌਲਾ ਸਿਹਤ ਦੇ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਘਰ ਜੋ ਰਸੂਲ ਰੱਖੇ, ਪਲੰਗ ਤੋਂ ਨਿਗਾਹ ਪਈਏ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕਰਕੇ ਦੌੜ ਪਈਏ, ਪਿਓ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੀਏ ਤੁਸਾਂ ਕਿਉਂ ਆਇਓ, ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਦੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਨਾ ਆਈ, ਵੈਣ ਦੇ
قریب آ گئی جھولی پھیلا دو ہے جڑے عقیدے والے بیٹھے ہوئے ترائے جمعہ دی شانی ہے بستر تے لیٹی ہوئی ہے سدس یا علی یا علی جے اشارے دی سمجھ آئی ہر اک مسی نہ سمجھ آئے تو جبر ہے کونا یا علی امیر کائنات نال جی ماں حسنین دی اے ہاتھ چایا پاسے تو مات
کی حائط کی تھی بس صدس فضا کی لیا زندگی ہمیں میں دے پہن میری صحت واسطے دعا جڑے میرے ولسے میں میں نہ ہو سکتا پہلے میرے بچوں کو کھا رکھو وقت میری موت دی اطلاع دے میں وہ مٹی تے بیٹھ کرانا والے خصوصاً ماتمی تے ارادہ امام ساتے بوہ میرا ہر میں رسول چھ بڑے یہ جملہ انہاں واسطے میرے بچے بیٹھے اور انہاں واسطے جڑے اللہ جنہاں نو سہ پہ اولاد کیتے اولاد دا درد اوکو زیادہ ہوندے جن دی اولاد ہوئی سجے پاسو حسن بیٹھے سجاد جی نے کھبے پاسے حسین نقشہ پڑھانا حسن امیر ہاتھ اچے کیتے زینب دے بھرا ان مائیں کھولیاں نانے دی قبر موہان نال کر اکھاں وس پئیاں حسین دی آواز پئی آندی نانا بہر فرمائے گھر والو جو ماں
مر گئی میں بچنے ماں سلام مرحبا نہیں غیر کر کے ماتم کر کے پتہ نہیں کھینتے پاس اس کی حوصلے نال اللہ بچنا دی زندگی کرے ٹوئے پھرا گھر دوڑ پے جزا دی آواز پیا دیے کھانا لے سارے بولو زہرا دنا پڑھ چھوڑا ہوں حوصلے ادب نال بھی گزر سا بد بھی ادب نال گزر سا قبلہ پہ فرمائے احمد تے فضا زہرا دا غسل شروع کیتا ادھے گھنٹے دے بعد سیدہ دا فضا پٹے دی ہوئی بہر آئیے رو رو کے پیا دیے یا علی مسئلہ دسا پوچھ فضا رو رو کے پیا دیے یا علی میاں دی کو جاہا میں تو سیاں کھڑا پڑا میاں دی کو جا یا علی خوش رہے ونجے حرش تا کوئی نہیں جوانی نصیب ہو بھی علی دی تھا نکلی ہے علی دی آواز بیان دیے نہیں فضا پانی ضرور پاونا ہے اونا حوصلے نال سنا ہے حوصلے نال رو رو کے بیان دیے یا علی ترائے دفعہ کوشش کی دیے نہیں سمجھ رہے ہاتھ پاسے تو نہیں چھین دیے اور جے شیئے زہرا دنا سینا پیارا نہ کرے علی دیا سیدہ دا ہنج اٹھائے پیانا علی دی آواز پیان دیے فضا میں پردے دے نیڑے تھی وانا میں پردے تو کڈ کر وانا میں پردے دے اندروں ہاتھ لمبا کرے نا زہرا دے ہاتھ تے میں نہ ہاتھ رکھ قبلہ پہ فرمے دے ان انگشت شہادت نال خیبر دا در اڈامن والا چار دفعہ کوشش کیتی ہے زہرا دا ہاتھ نہیں چلا جو علی زور لاویا میاں دا حل ونجیا اولے اولے آواز پیا دیا ہاتھ نہ چاہ میں دیا فصلیاں میں بابے نو مجھ دسے گا بچے جنازہ تیار ہویا ہے کر چھڑائے سجے پاوے نال حسن امیر نال امیں کلسوم تیری جوانی دی قسم ہے نہ زینب نظر آئیے نہ حسین علی دی آواز بیان دیے فضا میں دی زینب کن گئی ہے فضا دی آواز بیان دیے چار دفعہ میں دی کول آئیے میں دی کو ہاتھ بن کے آ دیے بابے نو آکھ بہر ٹر ونجے میں ماں دے میاں تے وال کھلے دیا بابا دے دا کھڑا ہے مینوں شرم آندا ہے چادر شبیر تے نہیں آونا رو رو کے
پیاد ہے سڑے سی تاسا آواز پیاں دی موقع نہیں بھار بناون دا رو رو کے پیاد ہے میں فخر عیسیٰ ہاں اے فخر مریم ہے مریم سجا دا پوتر آیا ہاں بطول سلے سی دا اللہ راسیا سی جھوٹ بولا مجرم و ہاتھ پاسے توٹ ہے اولے اولے آواز پیاں دی نرو اور اے آمدا سوڑا بچڑا وہی بھی مادہ یدھا اگر جڑ گیا ماتم تے نوا دی روایت بڑا چا ہن سینہ پچڑے جی منی پردے سلا بسم اللہ اللہ زندگی دراز کرے بانی دی رو رو کے پیادر حاجی صاحب ماں جو صدا وا تو پوتر ادھار دیتا یارہ محرم دی رات ہن سینا پیارا نہ کرے جمال آدھے میں لاشا جو لکا بیٹھا ہے عرش تو نور دی اماری لتھیے پہلے پہلے نبی لتھا ہے جائے تاج لہایا ہے نبی دی آواز پیان دی آواز حسین پوتر اٹھا پی آئی رو رو کے پیا دیے سدے سی داسا آنکھ میں ادھار دے بغیر سر دے لاش کھڑی ہوئی ہے کپے ہو گل چو آواز پیا دیے تائیں کفن سینہ پیارا نہ کرو دفن بھائی جاتے جتھا ماں کھڑی آئی غریب ٹر پی ہے ماں دے گلچ بہی پا دیا اما میں کو بہ مارا نے اما میری دھی کو مارا نے کی کرمان قیامت تک راسی کیڑا اولے اولے آواز پیا دیے تو مالک کل کے ساتھ نہ کیا کر سجدے